बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द फार्म फिट। 7 ऐसी आदतें जिनके इस्तेमाल से आपके गुर्दे जो हैं वो फारिग हो सकते हैं, आपके गुर्दे ख़राब हो सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके गुर्दे किस हद तक काम कर रहे हैं, या अगर आपके अंदर ये 7 किस्म की आदतें हैं तो कहीं ना कहीं किसी न किसी वक्त में जाके आपके गुर्दे ख़राब हो सकते हैं। तो इस वीडियो में इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा 7 ऐसी आदतें जिनको छोड़ के आपके गुर्दे बिल्कुल अच्छे और बिल्कुल बेहतरीन काम करेंगे। लेकिन अगर ये 7 आदतें आपके अंदर हैं तो आपके गुर्दे किसी ना किसी वक्त में आके ख़राब हो सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। गुर्दे जो है वो बेसिकली बहुत ही एक नाजुक किस्म का ऑर्गन होते हैं आपकी बॉडी का। ये 2 होते हैं, तो ये बड़े ही नाजुक और बड़े ही छोटे किस्म के एक ऑर्गन होते हैं। ये आपके हिप के साथ इसको जॉइंट होते हैं। बेसिकली इनका काम क्या है कि उन्होंने गंदगी को ब्लड से स्टेन करके छान के उसको उसमें ब्लैडर में भेजना है, और उसके बाद ब्लैडर जो है वहाँ से आपका यूरिन, आपका पेशाब जो है वो खारिज हो जाता है। अब बेसिकली गुर्दे जो हैं ये बहुत ही नाजुक और बहुत ही हल्के किस्म के ऑर्गन होते हैं। अगर इनमें ज़रा सा कोई मसला हो जाए तो ये, अगर आप ये बात करें तो ये ठीक हो सकते हैं। तो ये बहुत ही एक नामुमकिन बात है कि अगर आपके किसी शख्स के गुर्दे ख़राब हो जाएं तो उनको दोबारा ठीक करना पॉसिबल है। ये बहुत ही इम्पॉसिबल बात है, क्योंकि इसका फिर एंड जो है वो ट्रांसप्लांट ही होता है, यानी कि गुर्दे चेंज होते हैं। तो इसीलिए ये ऐसा नाजुक ऑर्गन है, आपको इसका बहुत ज़्यादा एहतियात करना चाहिए। तो 7 आदतें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि वो कौन कौन सी आदतें हैं जिनके इस्तेमाल से आपके गुर्दे ख़राब हो सकते हैं। सबसे पहली आदत जो है वो ये है कि पानी का कम पीना। अमूमन मैंने देखा है कि अक्सर लोग कहते हैं कि जी आपने पानी पीना है तो 2 लीटर पी लें, 3 लीटर पी लें, 6 लीटर पी लें। किसी भी साइंटिफिकली प्रूव नहीं है कि आपने पर डे कितना पानी पीना है। इसका अंदाज़ा आपने इस तरह लगाना है कि आपको पानी की जब प्यास लगती है तो इस हद तक ना लगे कि आप जो है पानी के बगैर ना रह सकें। तो इस हद तक आपने अगर प्यास तक पानी को ले गया तो इसका मतलब है कि आप डिहाइड्रेट हो गए, आपकी बॉडी है वो डिहाइड्रेट हो गई है, यानी कि उसको शदीद पानी की कमी है। तो अगर ऐसा मौका हो तो आपको जितनी प्यास लगी आपने उतना पानी पीना है। उसके बाद आपने थोड़ा सा ज़्यादा पीना है ताकि जो आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट थी वो पूरी हो जाए। उसके अलावा थोड़ा सा ऊपर भी आप पानी का इस्तेमाल कर लें। तो पानी की कमी जो है ये बहुत ज़्यादा आपके गुर्दों में ख़राबी का बायस बनती है, और अगर आपकी ये आदत हो गई है तो पानी की कमी से आपके गुर्दे जो हैं वो बहुत ही ज़ोर से काम करते हैं, उनको काम करने में मशक्क़त होती है। तो इसकी वजह से आपके गुर्दे जो हैं वो डैमेज भी हो जाते हैं और बाज़ दफ़ा उनमें स्टोन भी पैदा हो जाता है। तो इसलिए पानी जो है उसकी कमी बिल्कुल ना होने दें। पानी आपने, गर्मी हो चाहे सर्दी हो, पानी जो है वो आपने खुल के पीना है। दूसरी जो गलती हम आम करते हैं वो मैंने अक्सर देखा है कि हम पेशाब जो है, आपका यूरिन जो है उसको बहुत ज़्यादा अक्सर रोकते हैं। तो ये बहुत ही बुरी बीमारी है, बड़ी बुरी आदत है। इसके रोकने से होता क्या है, अब मैं आपको मिसाल देता हूँ। जैसे एक पानी की मोटर होती है, आपने मोटर चलाई और चला के आपने आगे से नल खोल दिया तो पानी जो है वो प्रेशर से आपके नल में आने लग गया। अब अगर आप एक काम करें कि पानी की टैंकी आप ऑन करके नल के आगे कोई ऐसी चीज़ रख दें जिससे पानी का प्रेशर जो है वो ना आ जाए, तो प्रेशर एक्चुअली कहाँ जाएगा? क्योंकि पानी को निकलने की जगह नहीं मिलेगी तो प्रेशर जो है वो वापस जाएगा। तो एट द एंड क्या होगा, आपकी जो मोटर है वो सड़ जाएगी। ऐसा ही होता है। तो यही चीज़ हमारे अंदर जो इंटरनल सिस्टम है उसमें होता है कि गुर्दे जो है वहाँ से जब यूरिन पास होता है ब्लैडर में, ब्लैडर से अगर आप यूरिन को रोकते हैं तो रोकने से जो प्रेशर है वो वापस गुर्दों की तरफ जाता है। 1 से 2 दफ़ा करने के साथ साथ अगर आप इसकी आदत बना लेते हैं तो आपके गुर्दे, प्रेशर जब उनमें पड़ता है तो वो काम करना छोड़ देते हैं। बाज़ दफ़ा उनमें कई किस्म के मसले मसाइल पैदा हो जाते हैं। तो इसीलिए पेशाब को बहुत ज़्यादा रोकना जो है, ये जो आदत है ये बहुत बुरी आदत है, इसको आपने बिल्कुल छोड़ देना है। तीसरी जो आदत है वो है साल्ट का, यानी कि नमक का जो इंटेक है वो बहुत ज़्यादा। नमक जो है आपने WHO के मुताबिक आपने जो नमक का इस्तेमाल है वो 1500 ml पूरे दिन में, इससे ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना। ठीक है, 1500 ml कितना बनता है वो 3 चम्मच, यानी कि अगर आपने खाने में जो भी खाना है सारे दिन में उसमें 1500 ml से ज़्यादा आपका नमक ना इस्तेमाल हो। अगर इससे ज़्यादा आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके गुर्दे ख़राब हो सकते हैं। इसके अलावा जितने भी प्रोसेस फूड आप खाते हैं, पैक्ड फूड खाते हैं, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा फास्ट फूड खाते हैं तो उसके अंदर नमक की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से आपके गुर्दे ख़राब होने में बहुत ज़्यादा ये अहम किरदार अदा करते हैं। तो ख्याल रखें कि आपने जो नमक का इस्तेमाल करना है, नमक आपने इस हद से तजावुज़ नहीं करना।
اگر آپ بلڈ پریشر کے مریض ہیں, آپ کو بی پی کا ایشو رہتا ہے, تو آپ نے اس کی مقدار آدھی کر دینی ہے, یعنی کہ 7.5 ml, یعنی کہ 7.5 ml. اس سے زیادہ آپ نے انٹیک نہیں کرنا, نہیں تو آپ کے گردے جو ہے وہ وقت سے پہلے خراب ہو سکتے ہیں. چوتھی جو ہم غلطی بہت زیادہ کرتے ہیں وہ ہے پین کلرز کا بھرمار, پین کلر کا بہت زیادہ استعمال. اب پین کلرز جو ہیں وہ ہم ایسے استعمال کرتے ہیں جیسے ثواب کا کام ہے. ہمیں ذرا سا کوئی مسئلہ ہو, ہم فوراً پین کلر نکال لی, خود ہی ڈاکٹر بنتے ہیں اور پین کلر استعمال کر لیتے ہیں. اسپیشلی جو آپ کے گردوں کے لیے پین کلرز بہت زیادہ آپ کے لیے نقصان دہ ہیں وہ ہیں اینسڈس. اینسڈس کیا ہوتے ہیں؟ نان اسٹیرائڈ اینٹی انفلیمیٹری ڈرگس, ان کو ہم کہتے ہیں میڈیکل سائنس میں. ان میں سے چندے کا ذکر میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں جن میں بہت زیادہ جو کھائی جانے والی ہے, جن میں ڈائکلوفینک سوڈیم ہے, جس میں اسیکلوفینک ہے, اس کے علاوہ آئیبوپروفن ہے, نیمسولائڈ ہے, یہ بہت زیادہ کھائی جاتی ہے. تو یہ دوائیاں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اگر بہت زیادہ ضرورت پڑے تو ضرورت کے مطابق ہی یوز کریں, اس سے زیادہ آپ نے استعمال نہیں کرنی, ٹھیک ہے. تو اس سے اوائڈ کریں, انشاءاللہ آپ کے گردے بھی بچے رہیں گے. اس کے علاوہ جو پانچویں ہم غلطی کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ شوگر کا پراپر ہم علاج نہیں کرتے. اگر کسی بندے کو ڈائبٹیز ہو گئی ہے تو وہ سمجھتا ہی نہیں ہے کہ مجھے ڈائبٹیز ہے, وہ بالکل بھی پرہیز نہیں رکھتا, بالکل بھی دوائی نہیں کھاتا. تو ہوتا کیا ہے کہ جب 2-3 سال بعد مسلسل اس کو شوگر رہنے کی وجہ سے اس کی شوگر کنٹرول نہیں ہوتی, پینکریاز جو ہے لبلبا کام نہیں کرتا, لبلبا انسولین نہیں بناتا, تو پھر کیا ہوتا ہے, اس کو میڈیسن کھانی پڑتی ہے. میڈیسن کھانے کے کچھ عرصے بعد ہی اس کے گردے فارغ ہو جاتے ہیں. تو وہ کیا کہتا ہے کہ میں نے جیسے ہی دوائی شروع کی تو میرے گردے فارغ ہو گئے, یعنی کہ شوگر کی جو میں نے دوائی شروع کی اس نے میرے گردے فارغ کر دیے. لیکن ایسا نہیں ہوتا, آپ نے شوگر کو کنٹرول نہیں کیا تو اس کا جو ایفیکٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے گردے فارغ ہو جاتے ہیں, لیکن ہم الزام جو ہے وہ سارا دوائی پہ لگا دیتے ہیں. تو اسی لیے اگر کسی کو ڈائبٹیز ہے, میرے بھائی بہن کو, تو خدا را اس کو جو ہے پروپر اس کی دوائی کھائیں, اس کو بالکل پروپر جو ہے آپ اس کو کنٹرول کریں تاکہ آپ کے گردے بچے رہیں. اس کے علاوہ چھٹی غلطی یہ ہوتی ہے کہ اگر تو ہمیں بلڈ پریشر کا ایشو ہے, بلڈ پریشر زیادہ رہتا ہے, تو بلڈ پریشر کو بھی ہم ایسے ہی لیتے ہیں جیسے عام نزلہ زکام ہے. تو میرے بھائی, آپ جس طرح میں نے شوگر کا بتایا, اسی طرح اگر بلڈ پریشر آپ کنٹرول نہیں رکھتے تو یہ کسی نہ کسی وقت میں آ کے آپ کے گردے بھی اڑا دیتی ہے, آپ کے گردے کو بالکل ڈیمیج کر دیتی ہے. تو پھر آپ جو ہے وہ ایٹ دا اینڈ جو ہے ہم ڈائلسس پہ آ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس بیماری سے بچا کے رکھے. تو بہتر یہی ہے کہ ہم اس کا پروپر سٹارٹ میں ہی علاج کریں تاکہ ہمیں اس حد تک نوبت نہ پہنچ سکے. WHO کی رپورٹ کے مطابق اگر تو آپ کا بلڈ پریشر 130/80 یعنی کہ 130/80 رہ رہا ہے تو آپ کہیں نہ کہیں بلڈ پریشر کے مریض بنتے جا رہے ہیں. تو اگر آپ کا بلڈ پریشر 140/90 یعنی کہ 140/90 رہ رہا ہے تو آپ بلڈ پریشر کے مریض ہیں, تو آپ کو پروپر میڈیسن کھانی پڑے گی. ہم لوگ کرتے کیا, جیسے میں نے شوگر کی بات کی, تو ہم لوگ یہاں پر بھی ایسی ہی لاپرواہی کرتے ہیں. تو ایٹ دا اینڈ کیا ہوتا ہے, 2-3 سال بعد اگر آپ کا بلڈ پریشر زیادہ رہتا ہے, گردوں کو زیادہ کام کرنا پڑتا ہے, کو مشقت کرنی پڑتی ہے, تو اس کی وجہ سے آپ کے گردے خراب ہو جاتے ہیں. تو اسی لیے بلڈ پریشر کا اگر آپ کو ایشو رہ رہا ہے تو آپ نے بلڈ پریشر جو ہے اس کی دوائی لازمی استعمال کرنی ہے. ساتویں اور آخری غلطی ہم لوگ کیا کرتے ہیں, اگر آپ کے گردے میں, آپ کی کڈنی میں کسی نہ کسی وجہ سے سٹون یا پتھر بن گیا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں, اس کی لاپرواہی کرتے ہیں. بیسیکلی اگر آپ کا جو سٹون ہے وہ 4 یا 5 mm سے کم ہے تو وہ کسی ٹوٹکے سے یا کسی دوائی سے وہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن اگر اس سے زیادہ بڑا سائز ہے, 5 mm سے زیادہ بڑا سائز ہے, تو وہ کوئی نہ کوئی آپ کو پروسیجر کروانا پڑے گا. پروسیجر میں ایک تو لیتھوٹریپسی آتی ہے جس کو ہم ویوز کے ذریعہ سٹون کو ڈیمیج کرتے ہیں اور وہ پاس آؤٹ ہو جاتا ہے یورین کے ذریعے. اس کے علاوہ URS یہ ایک پروسیجر ہے جو کہ آپ کے سٹون کو ڈیمیج کر کے ریزا کر کے وہ بھی ضائع ہو جاتا ہے. اگر تو آپ کا پتھر جو ہے وہ سٹون بڑا ہے, سائز میں بڑا ہے, تو وہ تنگ نہیں کرتا, وہ ایک طرف پڑا رہتا ہے, تو ہم بھی لاپرواہی کرتے ہیں. اگر تو ہم لاپرواہی کریں گے تو وہ کسی نہ کسی وقت میں آ کے آپ کے گردے کو, آپ کی جو کڈنی ہے اس کو ڈیمیج کرے گا, اس کو خراب کرے گا. تو ایٹ دا اینڈ آپ کو یا تو ٹرانسپلانٹ تک جانا پڑے گا یا ڈائلسس پہ جانا پڑے گا. اللہ اس موذی بیماری سے ہم سب کو بچائے. تو اس لیے یہ احتیاط آپ کریں. اگر آپ کا یہ ایشو ہے تو آپ فوراً الٹرا ساؤنڈ کروائیں, CT اسکین کرائیں اور آپ اس کا پروسیجر کروائیں اور سٹون کو ختم کروائیں. تو یہ 7 عادتیں میں نے بتائیں جن کو چھوڑ کے آپ کے گردے بالکل بچ سکتے ہیں. یہ ویڈیو آپ نے زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں, اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے تاکہ سب کو اویئرنیس حاصل ہو اور وہ لوگ اس بیماری سے بچ سکیں. ان عادتوں کو بالکل بھی آپ نے نہیں اپنانا, بالکل چھوڑنا ہے تاکہ آپ بالکل ہیلتھی رہیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کریے گا, کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کریے گا. مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.